खुदावंद के अजीम बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आप सब देख रहे हैं जोसेफ टेलीविज़न। तो मेरे अजीज़ों, मैं खुदा का खादम आपकी खिदमत में पास्टर शाहिद हाजिर हूँ। तो आज मैं आपके लिए फिर खुदावंद के अजीम पाक कलाम में से चंद एक ईमान के ताल्लुक़ से बातें लेकर आया हूँ, यानी कि खुदा के मुंह की बातें, क्योंकि खुदा का जो कलाम है उसके अंदर से जो निकलता है उसके मुंह की बातें हैं। तो आज हम ईमान के ताल्लुक़ से जानेंगे। तो हम पढ़ेंगे अंजील मुक़द्दस में से, नए ऐतनामा में से अबरानियों के नाम पालूस रसूल का ख़त और उसके 10वें बाब की 39वीं आयत से हम पढ़ेंगे। 38वीं और 39वीं आयत का मुतालिया करेंगे। फिर सुन लीजिएगा, अबरानियों के नाम पालूस रसूल का ख़त उसके 10वें बाब की 38वीं और 39वीं आयत खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में से हम पढ़ेंगे, जिसमें मरकूम यूँ लिखा है, और मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा, और अगर वो हटेगा तो मेरा दिल उससे खुश ना होगा, लेकिन हम हटने वाले नहीं कि हलाक हों, बल्कि ईमान रखने वाले हैं कि जाने बचाएं। आज का पाक कलाम पढ़ना सुनना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत ठहरे, आमीन। तो मेरे अजीज़ों, आज की जो खुदा की ज़िंदा आवाज़ है वो ये है कि मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा। तो मेरे अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बाइबल मुक़द्दस में जो पहला ईमानदार शख्स है उस शख्सियत की बाबत भी हम जानेंगे, और 5 हम बातें भेद की जानेंगे। पहली बात कि ईमान क्या है, दूसरी बात ईमान खुदा को जानना है, तीसरी बात खुदा के बारे में जानना है, चौथी बात खुदा की नेचर को जानना, और 5वीं बात खुदा की ज़ात को जानना। तो मेरे अजीज़ों, मैं आज ईमान के ताल्लुक़ से पहली बात रखना चाहता हूं कि ईमान है क्या, दर हकीकत ईमान है क्या। तो मैंने आपके सामने बात ये रखी कि बाइबल मुक़द्दस ईमान के बारे में ये बताती है, 11वें बाब की पहली आयत, अब ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों का एतमाद और अनदेखी चीज़ों का सबूत है। मेरे अजीज़ों, मैंने दूसरी बात आपके सामने ये रखी कि ईमान खुदा को जानना है, और दूसरी बात उसके बारे में जानना है, तीसरी बात उसकी नेचर को जानना है, चौथी बात उसके ज़ात को जानना है। तो मेरे अजीज़ों, मैं पहली बात आपके सामने रखूँगा कि पहली बात, खुदावंद को जानने का मतलब यह है कि अपना आप मुकम्मल तौर पर उस खुदावंद को दे देना। अपने बच्चों से ज़्यादा, अपनी बीवी से ज़्यादा, अपने बाप से ज़्यादा, अपनी माँ से ज़्यादा, अपने भाई से ज़्यादा, अपनी बहन से ज़्यादा, अपनी जिस्म की ख्वाहिशों से ज़्यादा, यहाँ तक कि मेरे अज़ीज़ों अपनी जान से ज़्यादा बढ़कर खुदावंद को अपनी ज़िंदगी में अव्वल रुतबा देने का नाम ईमान है। और हम बहुत सी ऐसी शख्सियतें देखते हैं कि जिन्होंने अपने आप को, अपनी जान की नापरवाह करते हुए अपने आप को खुदावंद के आगे रखा। उन्होंने ना अपने बच्चों को कुछ समझा, ना अपनी बीवी को, ना अपने शोहर को, ना अपने बहन भाइयों को, ना अजीज़ों को, ना अपने जिस्म की ख्वाहिशों को। और आज हम देखते हैं उनमें सबसे पहली शख्सियत आपने सुना होगा, लेकिन पहली शख्सियत मैं आपको बताना चाहता हूँ एक नौजवान के बारे में, कि बाइबल मुक़द्दस बताती है कि एक नौजवान शख्स था कि जो बड़ा रास्तबाज ईमानदार था, और बाइबल मुक़द्दस पालूस रसूल उसकी बाबत आज भी गवाही देता है, क्योंकि टॉपिक है कि मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा। मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि जब खुदा ने पहला आदम बनाया, वो भी ईमान तो रखता था, लेकिन उस वक्त मेरे अजीज़ों ईमान की ज़रूरत ना थी, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस बताती है कि जो आदम था वो खुदावंद की बारगाह में, यानी कि बागे अदन में था, जहां सिर्फ खुदावंद ही था और उसकी हजूरी थी। लेकिन जब उसने गुनाह किया तो मेरे अजीज़ों हम देखते हैं वो दोनों मियाँ बीवी खुदावंद की हजूरी से जुदा हुए, क्योंकि लिखा है कि जिस दिन तू वो फल खाएगा तो तू मरेगा। और यूनानी में ये लफ्ज़ है मरने का, जुदाई।
تو میرے عزیزو اس وقت انسان خدا سے جدا ہوا، لیکن ہم دیکھتے ہیں جب ان کی اولاد ہوئی تو وہ نوجوان جو ہے بائبل مقدس کے مطابق پہلی شخصیت آج بھی زندہ ہے، اور میرے عزیزو وہ کوئی اور نہیں، اس کے دو بیٹے ہوئے، ایک جو تھا راست باز تھا اور ایک جو تھا گناہگار تھا، لیکن ہم دیکھتے ہیں قربانی دونوں ہی دیتے ہیں۔ آج آپ بھی اور میں بھی قربانی ہم سبھی دیتے ہیں، خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، اپنے وقت کی دیتے ہیں، اپنے دل کی دیتے ہیں، اپنی آنکھوں کی دیتے ہیں، یہاں تک کہ چلیں سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے تلوے تک ہم سمجھتے ہیں کہ ہم خداوند کی حضوری شکر گزاریاں کرتے ہیں، قربانی دیتے ہیں، پر خداوند جو ہے ہمارے دل کو اور گردوں کو جانچنے والا خدا، وہ جانتا ہے۔ اب خداوند ان دونوں بھائیوں کو جانتا تھا، لیکن بائبل میں پہلی شخصیت جو ہے وہ ایک ہی ہے جو پہلی نظر آتی ہے، اس کا چھوٹا بھائی آبل۔ ہم دیکھتے ہیں کہ قائن کا بھائی جو آبل تھا، اس کی قربانی خداوند کے حضور مقبول ٹھہری، کیونکہ خداوند کی نظر اس کے دل پر تھی، اور اس کے دل میں خداوند کو اول رتبہ دینے کا جذبہ نہیں تھا، بلکہ اس نے اپنی زندگی میں خداوند کو نمبر 1 پر رکھا تھا۔ اس لیے خداوند جانتا تھا، خداوند نے اس کی قربانی کو مقبول ٹھہرایا، اور پالوس جو ہے چلا کر کہتا ہے کلام میں، یہ روح القدس کی قدرت سے قلم بند کرتا ہے، بائبل بتاتی ہے تمام راست بازوں کا، اور آج ہم دیکھتے ہیں وہ جو پہلی شخصیت ہے اس کے وسیلہ سے آپ قوم میں ہم سب برکت پاتی ہیں، کیونکہ بائبل مقدس میں آج بھی اس کا نام زندہ ہے۔ کیونکہ 11ویں باب کا آپ مطالعہ کریں گے تو پہلی آیت، میرا راست باز بندہ ایمان سے جیتا رہے گا، اور دوسری بات جو اس سے ہٹے گا میرا دل اس سے خوش نہ ہوگا۔ 11ویں باب کی 6 آیت کا مطالعہ کریں تو اس میں لکھا ہے، اور بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے۔ یہ بات کنفرم ہے۔ تو میرے عزیزو، آج ہم نے صرف جانا ہے خداوند کے بارے میں کہ خداوند کو جاننے کا مطلب ایمان ہے۔ تو خداوند کو جاننے کا مطلب ٹوٹلی طور پر کمپلیٹ بھروسہ اس پر رکھنا، اور پھر وہ آپ پر بھروسہ رکھے گا تو پھر آندھی آئے، طوفان آئے، بیماریاں آئیں، میرے عزیزو آپ نہیں گھبرائیں گے، کیونکہ آپ کے ساتھ خداوند کی قدرت اور خداوند کا نام جو زندہ یسوع ہے وہ موجود ہوگا۔ آخری بات کرنا چاہتا ہوں کہ میرے عزیزو یہ بات یاد رکھیں کہ پالوس کو آپ نے دیکھا کہ اس نے بہت دفعہ اذیت کا سامنا کیا، اور اس نے یسوع سے زیادہ کوڑے کھائے، لیکن اس نے کوئی شخص اگر کہتا ہے کہ پالوس نے یسوع سے زیادہ کوڑے کھائے، تو میں آج آپ کے سامنے یہ بیت رکھنا چاہتا ہوں کہ میرے عزیزو، پالوس اس بات کا اپنی زبان سے اقرار کرتا، اور آپ کو بھی ضرورت ہے اقرار کرنے کی۔ وہ کہتا ہے اب میں زندہ نہ رہا، مجھ میں میرا یسوع زندہ ہے۔ تو میرے عزیزو، کل بھی یسوع نے کوڑے کھائے تھے، آج بھی یسوع کوڑے کھاتا ہے، کیونکہ اس نے جتنی بھی اذیت کا سامنا کیا اس میں یسوع موجود تھا، اور پالوس بھی آج زندہ ہے، کیونکہ جن کا نام زندہ ہے وہ بائبل مقدس میں شہادت دیتی ہے، گواہیاں دیتی ہے کہ میرا راست باز بندہ ایمان سے کیا ہے، جیتا رہے گا۔ تو آج ہم نے صرف جانا ہے خداوند کے بارے میں کہ وہی آسمان زمین کو بنانے والا، انسان کو بنانے والا خدا، اور یسوع کو بیٹے کی صورت میں بھیجنے والا خدا، وہ خدا نہ رہا۔ آج ہم جان رہے ہیں کہ جو اس پر ایمان رکھتے ہیں وہ پالوس کا اور میرا خدا نہ رہا، بلکہ وہ ہمارا آسمانی باپ بن گیا، کیونکہ راست باز جو اس پر ایمان لے آتے ہیں ان کا وہ باپ بن جاتا ہے، کیونکہ پرانے عہد نامے میں بنی اسرائیل قوم کا وہ خدا، موسیٰ کا خدا، اسحاق یعقوب کا خدا، لیکن گڈ نیوز یہ ہے کہ وہ آپ کا خدا نہ رہا، یسوع المسیح کے وسیلہ سے وہ آپ کا میرا آسمانی باپ بن گیا۔ آج کا کلام آپ کے لیے، آپ کے گھرانے کے لیے، آپ کی حالات موجودہ زندگی کے لیے باعث سے برکت ٹھہرے، نجات کا کام کرے۔ تو آج کا جو میسج ہے وہ آپ کے سامنے رکھا کہ میرا راست باز بندہ ایمان سے جیتا رہے گا۔ تو میرے عزیزو، خداوند آپ کو بڑی برکت دے۔ تو پھر میں درخواست کرتا ہوں کہ ضرور اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے گا، لائک کیجئے گا، اور ان باتوں کو ضرور ایک دوسرے کے ساتھ شیئرنگ کیجئے گا، تاکہ خداوند آپ کو، آپ کے گھرانے کو اور ہمیں بھی برکت سے نوازے۔ گاڈ بلیس یو۔ خدا باپ،
بیٹے اور روح القدس کے نام میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ آپ دیکھ رہے ہیں جوزف ٹیلی ویژن۔ اس کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے۔